جی آل جابس انفارمیشن میں تمام دوستوں کو شام دید. آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں جس میں دی بینک آف خیبر میں جابز آئی ہوئی ہیں. یہ کس قسم کی جاب ہے, کون کون اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں اور کون سا جو ہے نا ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا ہے. تو ویڈیو پر جانے سے پہلے میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, بیل کے آئیکان پہ پریس کریں تاکہ جتنی بھی نئی ویڈیوز میں یہاں پر اپلوڈ کروں وہ آپ تک پہنچ سکیں. تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. جی دی بینک آف خیبر میں جابز آئی ہیں مینجمنٹ ٹرینی آفیسر MTOs جو فار فیمیل کینڈیڈیٹ اونلی, اس پہ صرف فیمیل اپلائی کر سکتے ہیں. تو جو اس کی تقریباً 169 برانچز ہیں ان میں یہ MTO ضرورت ہیں. تو وہ کیا کوالیفیکیشن ضرورت ہے وہ نیچے دیے گئے. ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا MBA/MCOM MBIT ماسٹر ان بینکنگ اینڈ آر فائنانس آر بزنس MA اکنامکس وہ بھی چل جائے گا. 4 ایئر BBA آنرس BCOM آنرس وغیرہ وغیرہ جو ہے نا 3.0 اس کا جو ہے نا CGP ہو اور جو ہے نا اس نے 60% جو ہے نا مارکس رکھتے ہوں اور میکسیمم جو ایج ہے 28 ایئرز ہے کلوزنگ ڈیٹ کی جو ہے نا کلوزنگ ڈیٹ 20 ایئر اس کی ہونی چاہیے. جی اس کا جو سلیکشن کرائیٹیریا ہے وہ نیچے دیا گیا ہے کہ جو پہلے ٹیسٹ ہوگا, ٹیسٹ کے بعد جو ہے نا بریفلی اس کا جو ہے نا میرٹ بنے گا, میرٹ کے بعد جو ہے نا اس کا انٹرویو ہوگا, اس کے بعد جو ہے نا آپ کو اس کے لیے جو ہے نا آپ کو بلایا جائے گا, کال لیٹر آئے گا. ہاؤ ٹو اپلائی, جی NTS کی ویب سائٹ پہ جا کے آن لائن اپلائی کریں اور وہاں سے جو آپ کو فارم ملیں گے اس کا پرنٹ لے کے اس کے ساتھ جو ہے نا اس کی پکچر لگا کے NTS کو بھیج دیں اور 460 روپے اس کی جو ہے نا فیس ہوگی, اپنا اس کی چارجز ہوں گے جو آپ اپلائی کر رہے ہیں اس کی جو اپلیکیشن فیس ہوگی. پلیز سبمٹ یور فیس ٹیسٹ فیس, جو ٹیسٹ فیس ہوگی 460 روپے. اس کے بعد جی 16 مارچ 2020 تک اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے. یہ تھوڑی سی انفارمیشن دی جابس کے حوالے, جس نے اپلائی کرنا ہو یہ NTS کی ویب سائٹ پہ جا کے آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. MTOs مطلب جو ہے نا صرف فیمیل سٹاف, یہ فیمیل کے لیے ہے. MTO مطلب مینجمنٹ ٹرینی آفیسر. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور جانے سے پہلے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, بیل کے آئیکان پہ پریس کریں تاکہ جتنی بھی نئی ویڈیوز ہوں وہ آپ تک پہنچ سکیں.